ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں اسپیڈ نیوز اور میں ہوں آپ کا میزبان اسد کیانی۔ ناظرین آج ہم آپ کو اسلام آباد کے پارک لیک ویو میں لے کر جائیں گے اور لیک ویو کے حوالے میں بتائیں گے آپ کو۔ تو ناظرین چلتے ہیں لیک ویو پارک اسلام آباد۔ ناظرین ہم پہنچ گئے ہیں لیک ویو پارک میں اور لیک ویو پارک کے حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں۔ ناظرین اسلام آباد پاکستان کا دارالحکومت ہے اور اس کا شمار دنیا کے خوبصورت ترین شہروں میں ہوتا ہے۔ اگر آپ اسلام آباد نہیں گئے تو آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اسلام آباد کی کون سی جگہ کی سیر کی جائے۔ راول ڈیم کے کنارے پر واقع لیک ویو پارک کشادہ اور وسیع رقبے پر پھیلا ہوا ہے۔ یہاں آپ کشتی کی سواری کر سکتے ہیں اور پکنک پوائنٹ سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ ناظرین اسلام آباد ایک صاف ستھرا پرسکون اور سرسبز شہر کے طور پر جانا جاتا ہے۔ اسلام آباد میں اکثریت لوگوں کی مادری زبان پٹھواری ہے۔ گجرانوالہ سے کس ٹائم آئے تھے؟ ہم آئے تھے کل کے آئے ہوئے ہیں۔ تو پورا پارک گھوم لیا آپ نے؟ یس۔ تو یہاں کی پارک کی کون سی چیز زیادہ اچھی لگی آپ کو؟ ہر چیز اچھی ہے۔ سے آئے ہو آپ؟ بنو سے۔ بنو سے آئے ہو، تو کیسا لگا آپ کو لیک ویو پارک؟ بہت خوشگوار موڈ لگا، بہت اچھا لگا۔ تو آپ کتنے فیملی کے ساتھ آئے ہو یا اکیلے؟ دوست ہے، دوست ہے، سارا دوست ہے، تین چار دوست ہے۔ اچھا تو آپ ان کے ساتھ ہیں؟ ہاں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تو اچھا کیسا لگا آپ کو پارک؟ بہت اچھا لگا، بہت ہی انجوائے کی جگہ ہے، بہت مزہ آتا ہے۔ Thank you.
शेखपुरा से। शेखपुरा से? हाँ जी। तो सैर करने आए यहाँ पे? हाँ जी। तो लेक व्यू पार्क कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा है, यहाँ का मौसम भी बहुत अच्छा है और बोटिंग तो बहुत अच्छी है। अच्छा, बोटिंग में बैठे थे आप? हाँ जी। अच्छा, तो कहाँ कहाँ चक्कर लगाया आपने बोटिंग? हमने वो वजीर आजम का जो फार्म हाउस है वहाँ तक। नाज़रीन, आज हमने आपको लेक व्यू पार्क के हवाले से बताया, अब हमें इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।